السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹیو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے مریم. اگر آپ کا نام مریم ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو چاند سی خوبصورت بیٹی سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام مریم رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم مریم نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں مریم نام کے مطلب اور تفصیلات کی جانب. مریم کی اردو املا میں جو حروف بالترتیب استعمال کیے جاتے ہیں وہ ہیں میم، رے، یے اور میم، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایم اے آر وائی اے ایم کے ساتھ کیے جاتے ہیں. اس نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جاتے ہیں وہ ہیں مریم فاطمہ، مریم بطول، مریم خاتون، مریم تبسم، مریم رفیق، مریم توفیق، مریم شاہ وغیرہ. جنسی طور پر مریم نام لڑکیوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے. مذہباً یہ ایک عیسائی نیم ہے، لیکن مسلم اسے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ماجدہ کے نام کی وجہ سے اپنی اولاد کا نام رکھتے ہیں، اور زیادہ تر بیٹیوں کا نام ہی رکھا جاتا ہے، اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ مریم نیم مسلم اور عیسائی دونوں کے لیے قابل ادب احترام ہے. علم الاعداد کے مطابق مریم کا لکی نمبر 2 ہے. اس کے لیے خوش قسمت دن اتوار، منگل اور جمعرات ہیں. خوش قسمت کلر سنہری، نارنجی اور سرخ ہے. موافق پتھر سبز قیمتی پتھر ہیں، جبکہ خوش قسمتی کی دھات تانبا سمجھا جاتا ہے. چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک مریم کے مطلب کی جانب. تو مریم کا مطلب ہوتا ہے پاک، پاک دامن، دوشیزہ یا طاہرہ، پاک صاف ستھری زندگی گزارنے والی. اگر آپ کا نام مریم ہے یا آپ اپنی صاحبزادی کا نام مریم رکھنا چاہتے ہیں تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کی اولاد کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.